معروف گلوکارہ میڈونا کی کوششوں سے کراچی میں اسکول قائم ہو گیا۔ اسکول میں 1200 بچے تعلیم کے زیور سے آراستہ ہو سکیں گے۔ کراچی میں اسکول بنانے کا میڈونا کا خواب پورا ہو گیا۔ عالمی شہرت یافتہ پاپ گلوکارہ میڈونا کی امداد سے شہر قائد میں ڈریم اسکول کی تعمیر مکمل ہو گئی ہے۔ میڈونا کے خوابوں کا یہ اسکول ایک گوٹ میں قائم ہے جہاں غریب و نچلے طبقے کی لڑکیاں تعلیم حاصل کریں گی۔ میڈونا نے سوشل میڈیا سائٹ پر اپنے ڈریم اسکول کی تصویر پوسٹ کی جس میں وہ لکھتی ہیں کہ اسکول کا کام مکمل ہو چکا ہے اور وہ پاکستان میں محبت کا پیغام لے آئی ہیں۔ اسکول لڑکیوں کی تعلیم کے لیے شروع کیے جانے والی روشنی کی ایک کرن نامی پروجیکٹ کا حصہ ہے۔ گزشتہ سال امریکی گلوکارہ نے کراچی میں لڑکیوں کے اسکول کے لیے چندہ اکٹھا کرنے کی مہم کا آغاز کیا تھا، جس میں انہوں نے اس عزم کا اظہار کیا تھا کہ وہ فلاحی تنظیم کے ذریعے پاکستان میں لڑکیوں کی تعلیم کے لیے تعاون کر رہی ہیں۔